بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ تعالیٰ کے احسانات بندوں پر بے شمار ہیں. جہاں اس نے اپنی اطاعت و فرما برداری کے لیے فرض عبادات کا اعلان کیا ہے، وہیں بندوں کو عبادات کے مواسم سے بھی واقف کرایا ہے تاکہ وہ زیادہ سے زیادہ نیک اعمال کر کے اس کی رحمتوں اور برکتوں کو سمیٹ سکیں اور اپنے رب کا قرب حاصل کر کے اس کی جنت کے مستحق بن سکیں. عبادات کی انہی مواسم میں اشرا ذوالحجہ بھی ہے، جس کی گواہی خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہہ کر دی ہے کہ انہا افضل ایام الدنیا، یہ دنیا کے سب سے بہترین دن ہیں، اسی لیے ان دنوں میں نیک اعمال پر ابھارا ہے. ان دنوں کی فضیلت کے اسباب درج ذیل ہیں. پہلا سبب یہ ہے کہ خود اللہ تعالیٰ نے ان راتوں کی قسم کھائی ہے، فرمایا والفجر ولیال عشر، قسم ہے فجر کی اور دس راتوں کی. جمہور مفسرین متفق ہیں کہ اس سے مراد عشر ذوالحجہ کی دس راتیں ہیں. دوسرا سبب، انہیں ایام معلومات بتایا گیا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَيَذْكُرُ اسْمَ اللَّهِ فِي أَيَّامٍ مَعْلُومَاتٍ عَلَى مَا رَزَقَهُمْ مِنْ بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ، اور چند خاص دنوں میں ان چوپایوں پر اللہ کا نام لیں جو اس نے ان کو بخشی ہیں. جمہور علماء کو اس بات پر اتفاق ہے کہ اس آیت میں ایام معلومات سے مراد ذوالحجہ کی ابتدائی دس دن ہیں. ابن عمر اور ابن عباس کی بھی یہی رائے ہے. تیسرا سبب، خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں افضل ایام الدنیا سے تعبیر فرمایا ہے. عن ابن عباس رضی اللہ عنہما قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما من ایام العمل الصالح فیها احب الى اللہ من هذه الایام، یعنی ایام العشر. قالوا یا رسول اللہ ولا الجہاد فی سبیل اللہ؟ قال ولا الجهاد في سبيل الله الا رجل خرج بنفسه وماله ثم لم يرجع من ذلك بشيء، رواه البخاري. ابن عباس رضی اللہ عنہما روایت فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کوئی دن ایسا نہیں ہے جس میں نیک عمل اللہ کے ہاں ان دس دنوں کے عمل سے زیادہ محبوب و پسندیدہ ہوں. صحابہ نے پوچھا اللہ کے رسول، اللہ کے راستے میں جہاد بھی نہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جہاد فی سبیل اللہ بھی نہیں، سوائے اس شخص کے اس راہ میں اپنی جان اور مال کے ساتھ نکلا ہو اور واپس نہ آیا ہو، یعنی شہید ہو گیا ہو. چوتھا سبب، ان دس دنوں میں یوم عرفہ ہے، جسے یوم الحج کہا جاتا ہے، جسے گناہوں کی مغفرت کا دن کہا جاتا ہے، جہنم سے آزادی کا دن بتایا جاتا ہے. خود عرفہ کا دن ہی پورے عشرہ کی فضیلت کے لیے کافی ہے. پانچواں سبب، انہی ایام میں یوم النحر ہے، یعنی قربانی کا دن. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اعظم الایام عند اللہ یوم النحر و یوم القر، رواہ ابو داود. اللہ کے نزدیک قربانی کے ایام اور منا میں قیام کا شمار عظیم دنوں میں ہوتا ہے. آخری سبب، ان ایام کی فضیلت کا یہ ہے کہ اس میں امہات العبادات یعنی اصل عبادات کو جمع کر دیا گیا ہے، جیسے نماز، روزہ، صدقہ و حج وغیرہ. ان ایام میں جو عبادات مستحب ہیں وہ کچھ اس طرح ہیں. نمبر ایک، نماز. فرض نمازوں کی ادائیگی کے لیے جلدی کیا جائے اور نوافل کو کثرت سے کیا جائے، کیونکہ نوافل اللہ سے قربت کا ذریعہ بنتی ہیں. حضرت ثوبان رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول علیک بکثرت السجود فانک لا تسجد للہ سجدہ الا رفعک اللہ بها درجہ وحط عنک بها خطیئہ، رواہ مسلم. حضرت ثوبان رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے کہ تمہیں چاہیے کہ اللہ کے لیے کثرت سے سجدہ کرو، کیونکہ ایک سجدہ کے بدلے اللہ تمہارا ایک درجہ بلند فرماتا ہے اور ایک گناہ کو ظاہر کرتا ہے. تیسری عبادت، روزہ ہے. حدیث قدسی میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کل عمل ابن آدم له الا الصوم فانه لی وانا اجزی به متفقن علیہ، ابن آدم کا ہر عمل اس کے لیے ہے مگر روزہ میرے لیے ہے اور اس کا بدلہ میں لوں. اس طرح عرفہ کے دن روزہ رکھنے کی فضیلت کو بتایا گیا ہے کہ اس سے ایک سال پہلے اور ایک سال بعد کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا احتسب علی اللہ ان یکفر السنا التی قبلہ والسنا التی بعدہ، رواہ مسلم. تیسرا مستحب عمل، اللہ کی تحمید و تکبیر و تحلیل ہے. تحمید سے مراد الحمدللہ ہے اور تکبیر سے مراد اللہ اکبر ہے، اور تحلیل سے مراد لا الہ الا اللہ کا ورد ہے. تکبیر کے صیغوں کو اس طرح بتایا گیا ہے اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ
واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد۔ ان ایام میں چوتھا مستحب عمل صدقہ کرنا بتایا گیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ما نقصت صدقہ من مال، صدقہ کرنے سے مال کم نہیں ہوتا۔ ایک دوسری جگہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، داؤ مرضاکم بالصدقہ، صدقہ سے اپنی بیماریوں کا علاج کرو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مزید فرمایا، ان الاعمال تباہ یوم القیامہ فتقول الصدقہ انا افضلکم، قیامت کے دن اعمال آپس میں جھگڑا کریں گے تو صدقہ کہے گا کہ میں تم میں سب سے افضل ہوں۔ ایک اور جگہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان افضل الصدقہ سقی الماء، سب سے بہترین صدقہ پانی پلانا ہے۔ ان اعمال کے ساتھ اور بہت سے مستحب کام ہیں جنہیں ان ایام میں کثرت سے کرنا چاہیے، جیسے قرآن کو پڑھا جائے اور پڑھایا جائے، صلہ رحمی کی جائے، سلام کو پھیلایا جائے، مساکین کو کھانا کھلایا جائے، زبان کی حفاظت کی جائے، پڑوسیوں کے ساتھ حسن سلوک کیا جائے، مریضوں کی عیادت کی جائے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود کثرت سے بھیجا جائے، اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد۔پیشکش رہبر ٹیم۔